شک وہ خالق بہترین ہے جس نے سکون کو درد کے پہلو میں رکھ دیا۔ مگر محبت ہوتی کیسے ہے؟ اس نے تعجب سے پوچھا۔ بالکل اچانک، جب آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ کوئی آپ کے اندر اگنا شروع ہو گیا ہے۔ محبت ایک دوسرے کے اندر اگنا ہے، پہلے تو کسی بیج کی طرح دوسرے کے اندر فنا ہونا، اپنا آپ مٹا دینا، پھر اگنا۔ جوں جوں محبت بڑھتی ہے، ایک دوسرے کے اندر جڑیں گہری ہوتی جاتی ہیں۔ اس پودے کو ہر روز تازہ محسوسات اور جذبوں کی کھاد، آنسوؤں کا پانی، سانسوں کی ہوا اور من کی پر حرارت دھوپ کی ضرورت رہتی ہے۔ اگر کبھی آپ کو اپنا آپ مرجھاتا ہوا محسوس ہو تو سمجھ لو کہ دوسرے کے من کی زمین پتھریلی ہو گئی ہے اور اس نے اپنی جڑیں آپ کے اندر سے بڑی بے دردی سے سمیٹ لی ہیں، سمیٹ لی ہیں۔ وہ محبت جو کسی بھی لالچ، ہرس و حوث سے پاک ہوتی ہے، ہمیشہ جاویدان رہتی ہے، کسی تعلق کی محتاج نہیں ہوتی۔ پھر چاہے دوسری طرف آپ کو درد ملے یا خاموشیاں سناٹے، اسے کچھ فرق نہیں پڑتا، کچھ فرق نہیں پڑتا۔ پیارے دوستو، اگر آج کا میسج آپ کو پسند آیا ہے تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا، اور ایسی ہی ویڈیوز روزانہ حاصل کرنے کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ جزاک اللہ خیر۔